بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ ایک آدمی نے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں سفر پر نکلنا چاہتا ہوں تو آپ مجھے نصیحت فرما دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تجھے اللہ کا تقوی اختیار کرنے کی نصیحت کرتا ہوں، اور یہ کہ جب بلندی پر چڑھو تو اللہ اکبر کہتے رہو۔ اللہ کا تقوی اختیار کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت سے ڈرتے رہنا، اور جب پہاڑوں کی بلندی ہو یا نصیب بلند ہو جائیں، رزق شادہ ہو جائے یا کاروبار میں ایسی وسعت ہو جائے کہ ہر طرف ہی مال و دولت کے انبار لگ جائیں، تو ایسے وقت میں اللہ اکبر کہتے رہنا کہ میری تو کوئی بڑائی نہیں، اللہ ہی سب سے بڑا ہے۔ اور دوران سفر برائیوں کو اختیار کرنے کے بجائے اللہ رب العزت سے ڈرنا کہ خدا جانے کس موڑ پر داعی اجل کو لبائی کہنا پڑ جائے۔ اللہ رب العزت کی ذات ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین سم آمین۔